السلام علیکم محترم دوستو, لاہوری اسٹیٹ کا آنر چودھری مجاہد یاسین بول رہا ہوں. ڈی ایچ اے کا آتھورائز ڈیلر ہوں. 2005 سے ڈی ایچ اے لاہور ملتان گجراوالا بہاولپور کوئٹا ان سب میں آتھورائز ڈیلر ہوں. تین ویک پہلے میں نے آپ کو ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا اور گروپس میں بھی میں نے اپلوڈ کیا تھا کہ اوورسیز انکلیو جو ہے وہ ڈی ایچ اے لاہور میں آ رہا ہے. انسٹالمنٹ کے اوپر ایک کنال کے پلاٹ آئیں گے. آج یہ چیز آفیشلی اناؤنس ہو گئی ہے کہ یہ ٹی بلاک فیز 7 میں جو ہے یہ آئے گا اور 292 ایکڑ کے اوپر یہ مشتمل ہوگا. اس میں جو ہے اس کی بکنگ جو ہے وہ انشاءاللہ انقریب شروع ہوگی. ایکسپیکٹڈ پرائس جو ہے میں دیکھتا ہوں کہ کنال کی 2 کروڑ سے لے کے 2.5 کروڑ کے درمیان قسطوں کے اوپر ہوگی, بٹ آئی ایم ناٹ شیور, یہ میں گیس کر رہا ہوں. تو اس میں یہ چیز ہے کہ یہ بلاک جو ہے یہ اس کی میں جنرل سی لوکیشن آپ کو دکھاتا ہوں. 100% ابھی کنفرمڈ نہیں ہے. جتنی انفارمیشن ابھی تک آفیشیل آئی ہے وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں, اور کچھ جو میں آپ کو اپنا گیس ورک بتاتا ہوں کہ یہ کہاں پہ ہوگا ایگزیکٹلی. بیسیکلی یہ لینڈ جو ہے یہ آپ ڈی ایچ اے فیز 7 کے ریٹ بھی دیکھ رہے ہیں. یہ کرنٹ ریٹ میں نے اپڈیٹ کیے ہیں آپ کے لیے, اور بلاکس بھی میں نے سارے مارک کر دیے تاکہ آپ کو اندازہ آ جائے 7 کیا ہے کہاں ہے. تو ساتھ میں آپ کو ریٹ بھی اپڈیٹ ہو جائیں گے سارے اس میں 7 کے. اور یہ جو ایریا ہے یہ ٹی بلاک ہے. تو ڈی ایچ اے کہہ رہا ہے ٹی بلاک کے ساتھ ہوگا. اب ٹی بلاک میں یہ ایریا تو 692 ایکڑ بنتا ہے, تو وہ 692 ایکڑ یہاں پہ تو فٹ نہیں ہوتا. یہ تو ہارڈلی کوئی 40-50 ایکڑ بھی رقبہ نہیں ہے. یہ 102 ایکڑ رقبہ یہ ہے. تو ہم ازیوم کر رہے ہیں کہ یہ اس ایریے کو سارے کو جو ہے یہ اس ایریے کو جو ہے سارے کو ہم اوورسیز انکلیو ازیوم کر رہے ہیں کہ یہ ہوگا. گرنٹیڈ نہیں ہے کہ ابھی تک جب تک یہ آفیشیل نہیں آتا, لیکن چونکہ سائز ڈی ایچ اے نے کلیئرلی مینشن کر دیا کہ 692 ایکڑ ہے, تو وہ 692 ایکڑ جو ہے نا یہ رقبہ بنتا ہے یہ والا, اور یہ ٹی بلاک کے ساتھ ہی لگتا ہے. اب یہ بی آر بی نہر ہے, تو اب ڈی ایچ اے بی آر بی کے پار نہیں جا سکتا. ڈیفینس ڈپارٹمنٹ سے اس کو پرمیشن نہیں ہے اس کے پار جانے کی, تو موسٹ لائکلی بی آر بی کو کراس نہیں کر سکتا. تو ڈی ایچ اے چونکہ کہہ رہا ہے کہ یہ ٹی بلاک کے ساتھ ہے, تو ٹی بلاک کے ساتھ یہ رقبہ جو ہے نا اس کی ڈائمینشن جو ہے نا تقریباً یہی 692 ایکڑ بنتی ہے یہ والا ایریا جو ہے. تو یہ جو ہے موسٹ لائکلی اس میں جو ہے یہ ایکچولی یہ ایریا بھی آگے جا کے ڈی ایچ اے میں بن جانا ہے, اور یہ 6 والا یہ جو مین بلیورڈ ہے یہ یہاں پہ جا کے کنیکٹ ہوگا آئی وی گرین کو. یہ روڈ جو ہے آلریڈی کافی زیادہ اچھی کارپیٹ ہوئی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر یہ آپ اگر دیکھیں تو وائڈ کرنے کے لیے نا ڈی ایچ اے نے یہ اس بلے ورڈ کو جو ہے نا یہ جو بلے ورڈ ہے 6 والا اس کو ایکسٹینڈ کرنا ہے. یہاں سے تھوڑا سا ٹرن مارے گا ایسے, اور یہ پھر سیدھا جو ہے جا کے تو یہ آپ کو آئی وی گرین کو یہ ملے گا مین بلے ورڈ جو ہے. تو یہ ادھر سے بھی اب موسٹ لائکلی لگ رہا ہے کہ 7 سے آئی وی گرین کنیکٹ ہونے جا رہا ہے, یہی رقبہ بنتا ہے میرے حساب سے, اور 7 میں کہیں پہ 692 ایکڑ موجود ہی نہیں ہے. تو لیٹس سی کہ کیا بنتا ہے اس کے اس کا. جیسے ہی ڈیٹیل فردر آتی ہیں تو میں آپ کو اپڈیٹ کرتا ہوں. فی الحال میں چاہتا تھا کہ آپ کو یہ میں تھوڑی سی جو انفارمیشن آئی ہے وہ پاس آن کر دوں. اگر اس جگہ پہ آتا ہے تو میں ازیوم کرتا ہوں کہ 2 سے 2.5 کروڑ کے درمیان ڈی ایچ اے 3 سال کی قسطوں کے اوپر اس کو دے گا. اس میں بکنگ صرف اوورسیز پاکستانیز کو الاؤ ہوگی. میں فردر ڈیٹیل اپنے واٹس ایپ گروپ میں اپڈیٹ کر دوں گا آپ کو جیسے جیسے انفارمیشن آتی ہے. آپ میرا واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر لیں, اسکرین پہ میرا نمبر نظر آ رہا ہے, اس پہ مجھے واٹس ایپ کریں, میں آپ کو ایڈ کر دیتا ہوں. اللہ حافظ صاحب.